23 मार्च तजदीद अहद वफा का दिन। कौम मिली जोश जज्बे से आज यौम पाकिस्तान मना रही है। दिन का आगाज इस्लामाबाद में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21-21 तोपों की सलामी से होगा। मसाजिद में मुल्की सलामती और तरक्की के लिए खुसूसी दुआओं का एहतमाम। रमजानुल मुबारक के बायस यौम पाकिस्तान परेड महदूद पैमाने पर ऐवान सदर के अहाते में होगी। तीनों मुसल्लह अफवाज के दस्ते शिरकत करेंगे। पाक फजाइया के लड़ाका तैयारे फ्लाई पास्ट करेंगे। यौम पाकिस्तान पर सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म की कौम को मुबारकबाद। सदर अपने पैगाम में कहा, अपने हीरोज़ की कुर्बानियों को याद रखते हुए मजबूत, मुत्तहिद और खुशहाल पाकिस्तान की तश्कील में अपना किरदार अदा करें। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ की यौम पाकिस्तान पर कौम को मुबारकबाद। अस्करी क़यादत ने पैगाम में कहा, 23 मार्च 1940 हमारी कौमी तारीख का अहम तरीन फैसला कुन मोड़। मेरे महबूब पाकिस्तान, मेरी जान पाकिस्तान। ISPR ने यौम पाकिस्तान की मुनासबत से मिली नगमा जारी कर दिया। मिली नगमे का खुसूसी पैगाम, एक दिल, एक जान, एक पाकिस्तान है। यौम पाकिस्तान पर मीनार पाकिस्तान पर लेजर लाइट शो। मीनार पाकिस्तान पर सबसे लाल परचम का दिलकश मंजर। गवादर में यौम पाकिस्तान के मौके पर कार रैली का इनेकाद। कौमी परचम से सजी सैकड़ों गाड़ियों की रैली में शिरकत। रैली ढोर से शुरू होकर मैरीन ड्राइव पर इख्तिताम पजीर हुई। बलोचिस्तान में दहशत गर्दों का पुलिस पर वार। नौशकी में पुलिस मोबाइल वैन को निशाना बनाया। 4 एहलकार शहीद हो गए। वाकया गरीबाबाद में पेश आया। हमला आवर फरार हो गए। कोयटा में सरियाब रोड पर नामालूम अफराद ने डाकखाने को आग लगा दी। खलात में ट्यूबवेल पर काम करने वाले 4 मजदूर कत्ल। तहसील मंगूचर में मोटरसाइकिल सवार हमलावरों ने मजदूरों पर फायरिंग की। निशान खालिद, दिलावर हुसैन और मोहम्मद अमीन जमींदार के ट्यूबवेल की ड्रिलिंग का काम कर रहे थे। ताल्लुक सादिकाबाद से था। सदर मुमलिकत और वजीर आजम की मजम्मत। लवाहिकीन से इज़हार ताज़ियत। शहबाज शरीफ ने कहा, मजदूरों, मेहनत कश अफराद को निशाना बनाने वाले इंसानियत के दुश्मन हैं। मुल्क से दहशत गर्दी के खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। इस वक्त पाकिस्तान में किसी जगह भी फौजी ऑपरेशन नहीं हो रहा। अगर जरूरत पड़ती है तो उस पर कोई पाबंदी नहीं है। जिस तरह की वारदात हुई है जाफर एक्सप्रेस वाली, सब ने इसे दहशत गर्दी करार दिया। तो दहशत गर्द हैं ये न समझ लें कि ये बहुत ही कोई सॉफ्ट किस्म की रियासत बैठी हुई है और हम वारदातें करते चले जाएंगे और हमसे कोई हाथ मिलाएगा, हमसे कोई मुज़ाकरात करेगा, ये नहीं होगा। दहशत गर्दी सर उठाएगी तो सरकोबी के लिए ऑपरेशन करना पड़ेगा। मेरे और राना सनाउल्लाह के बयान में फर्क नहीं। वज़ीर आज़म के मुशीर इरफान सिद्दीकी कहते हैं, पाकिस्तान में कहीं कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा, लेकिन हलफनामा नहीं दे रहा कि कभी कोई ऑपरेशन नहीं होगा। जरूरत पड़ी तो हुकूमत ऑपरेशन कर सकती है। जाफर एक्सप्रेस जैसे वाक़यात होते हैं तो ऑपरेशन हो सकता है। दहशतगर्द ये ना समझ लें कि पाकिस्तान सॉफ्ट किस्म की रियासत है। इस वक्त हम इस काबिल हैं कि हमने किसी बड़े ऑपरेशन के बगैर सूरत हाल को संभाला हुआ है। अरकान पार्लिमान और वज़रा की तनख्वाह पर इरफान सिद्दीकी ने कहा, इससे खजाने पर बोझ नहीं पड़ेगा। वज़ीर आज़म तनख्वाह नहीं ले रहे। तनख्वाह लें तो मसला, तनख्वाह ना ले तो मसला। हम किस तरफ जाएं? कोयटा में बलोच यकजहती कमेटी के मुसल्लह अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। कमिश्नर कोयटा के एलामी में कहा गया, BYC ने जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन में हलाक दहशतगर्दों की लाशें लेने के लिए एहतजाज किया। पुरतशद्दुद मुजाहिरीन ने पुलिस पर फायरिंग, पथराव किया। BYC रहनुमाओं की क़यादत में गुंडों की फायरिंग से 3 अफराद जाँ बहक हुए। पुलिस ने अहले खाना की दरख्वास्त पर लाशें मुजाहिरीन से बरामद की। लोगों को उकसाने, अस्पताल, एहलकारों पर हमले और पुरतशद्दुद मुजाहरे पर पर्चा काटा गया। पंजाब खैबर पख्तूनख्वा बॉर्डर पर रवा माह के दौरान खारजी दहशतगर्दों का 7वां हमला नाकाम। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक कोट मुबारक के करीब घात लगाए दहशतगर्दों ने पुलिस टीमों पर हमला किया। बख्तरबंद गाड़ी को मामूली नुकसान पहुंचा। जवानों की फौरी और भरपूर जवाबी फायरिंग से खारजी दहशतगर्द पसपा हो गए। आज पंजाब का जवानों को खराज तहसीन। पाकिस्तान के नुमाइंदा खुसूसी अफगानिस्तान मोहम्मद सादिक का दौरा काबुल।
اخوان عبوری وزیر خارجہ امیر خان متقی سے ملاقات۔ پاکستان کا افغانستان سے رابطے اور باہمی مفاد پر مبنی تعلقات کے عزم کا اعادہ۔ دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کے لیے رابطوں اور مکالمے کو بڑھانے پر اتفاق ہوا۔ محمد صادق کی افغان وزیر تجارت نور الدین عزیزی سے بھی ملاقات ہوئی۔ تجارت اور اقتصادی تعلقات کے ساتھ ٹرانزٹ ٹریڈ اور رابطے کے شعبوں میں تعاون پر گفتگو ہوئی۔ محمد صادق نے کہا پاکستان افغانستان کے ساتھ باہمی مفاد پر مبنی تعلقات کا خواہاں ہے۔ باہمی فائدے کے لیے علاقائی تجارت اور رابطے کی صلاحیتوں کو پورے کار لانے پر اتفاق ہوا۔ غیر قانونی مقیم اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کو پاکستان چھوڑنے کی ڈیڈ لائن ختم ہونے میں صرف 9 دن باقی۔ حکومت پاکستان کی جانب سے انہیں 31 مارچ تک ملک چھوڑنے کا حکم جاری کیا گیا۔ مقررہ تاریخ گزر جانے کے بعد متعلقہ افراد کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ سیریز میں شاندار واپسی کے بعد شاہینوں کی برابری پر نظریں۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان چوتھا T20 آج کھیلا جائے گا۔ قومی اسکواڈ آکلینڈ سے ماؤنٹ مونگا نوئی پہنچ گیا۔ 5 میچز کی سیریز میں میزبان ٹیم کو 2-1 کی برتری حاصل۔ صدر اعظم شہباز شریف دورہ سعودی عرب مکمل کر کے پاکستان پہنچ گئے۔ گورنر جدہ نے ایئرپورٹ پر رخصت کیا۔ دورہ سعودی عرب کے دوران وزیر اعظم نے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات کی۔ تجارت کے فروغ، کلیدی شعبوں میں شراکت داری بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے وفد کے ساتھ مرادہ کیا، روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری بھی دی۔ $34.5 ارب کی ریکوری، وزیر اعظم نے FPR افسران کی پذیرائی کی۔ شہباز شریف کی زیر صدارت FPR کارکردگی پر اجلاس۔ وزیر اعظم نے کہا فیصلے کے بعد 24 گھنٹے کے اندر ریکوری قابل ستائش اقدام ہے۔ ایک پائیدار نظام تشکیل دینا ہے۔ رہائیوں کی خرابیوں کو ہمیں مل کر ٹھیک کرنا ہے۔ 100% ڈیجیٹلائزیشن، تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن اور نگرانی سے ہی نظام میں بہتری آئے گی۔ عوام کی ایک ایک پائی کی حفاظت کے لیے جس قدر ہو سکا کوشش کریں گے۔ فوڈ بورڈ میں ملوث افسران کے خلاف بھرپور کارروائی کی ہدایت۔ وزیر اعظم کو ٹیکس سے متعلق عدالتوں میں زیر التوا مقدمات پر بریفنگ۔ چیئرمین FPR نے جاری اصلاحات سے بھی متعلق آگاہ کیا۔ پاکستان اور IMF کے درمیان ورچوئل مذاکرات۔ بجٹ میں ٹیکس آمدن بڑھانے کے لیے نئے اہداف ملنے کا امکان۔ بجٹ میں ٹیکس کا ہدف 15,000 ارب سے زیادہ رکھنے کی تجویز۔ ٹیکس ٹو GDP کی شرح بڑھ کر 13% تک لے جانے پر بات چیت۔ نان ٹیکس ریونیو کی مد میں آئندہ مالی سال 2745 ارب جمع کرنے پر تبادلہ خیال۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ گزشتہ 2 ہفتوں میں IMF سے مذاکرات 85% کامیاب رہے۔ سندھ کے پانی پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، وزیر اعلیٰ سندھ کا کھل کر اعلان۔ واٹر ڈے پر پیغام میں کہا کہ سندھ کی زرخیز زمین کے لیے پانی دستیاب نہیں۔ نئی نہریں کیسے بنائی جا رہی ہیں؟ سندھ میں پانی کی شدید قلت سے زراعت اور معیشت کو سنگین خطرات لاحق ہے۔ دریائے سندھ کے بہاؤ میں کمی سے لاکھوں لوگوں کا روزگار داؤ پر ہے۔ ماحولیاتی تبدیلی اور پانی کی غیر منصفانہ تقسیم نے دریائے سندھ کا وجود خطرے میں ڈال دیا۔ دریائے سندھ کی خشک لہریں زندگی اور زراعت کے لیے خطرے کی گھنٹی ہیں۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں خسرہ کے مریض بچوں کی تعداد میں اضافہ۔ 1 جنوری سے 18 مارچ تک صوبے میں 1100 سے زائد بچے خسرہ سے متاثر ہوئے۔ محکمہ صحت سندھ نے بتایا خسرہ میں مبتلا ہو کر 17 بچے انتقال کر گئے۔ ماہرین کہتے ہیں ویکسین نہ لگانے سے بچے خسرہ میں مبتلا ہوتے ہیں۔ کراچی میں ایم پاکس کا پہلا تصدیق شدہ کیس سامنے آ گیا۔ 29 سالہ مریض کے ٹیسٹ کے نتائج مثبت آ گئے۔ شارلطیف ٹاؤن سے تعلق رکھنے والے مریض جناح اسپتال کے آئسولیشن وارڈ میں زیر علاج۔ متاثرہ شخص کے نمونے ڈاؤن یونیورسٹی لیبارٹری میں ٹیسٹ کے لیے بھیجے گئے تھے۔ محکمہ صحت نے بتایا مریض کی اہلیہ کا سفری پس منظر بیرون ملک کا ہے۔ پہلے اہلیہ میں ایم پاکس کی علامات ظاہر ہوئیں، بعد میں مریض متاثر ہوا۔
کراچی کے لیاقتآباد سندھ گورنمنٹ اسپتال سے نومولود بچے کا اغوا، اہل خانہ کی پولیس کو فوری اطلاع پر اسپتال کی سرچنگ، نامعلوم اغواکار خواتین گرفتاری سے بچنے کے لیے بچے کو اسپتال کے احاطے میں ہی چھوڑ کر فرار۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس کا مرکزی ملزم ارمغان عدالت میں بیان سے مکر گیا، سارا ملبہ اسرائیلی ایجنسی پر ڈال دیا، کہا مصطفیٰ کی والدہ یہودی لابی کا حصہ ہیں، موساد اسے پھنسا رہی ہے، پولیس پر کالا جادو کرانے کا الزام بھی لگا دیا، کہا مصطفیٰ کو براہ راست قتل نہیں کیا، اسے گاڑی میں چھوڑا تھا اور گاڑی کے اگلے حصے کو آگ لگائی تھی، اس کے نصیب میں موت لکھی تھی۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے ارمغان کو عدالتی ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ تفتیشی اداروں نے ارمغان اور شیراز کی موقع واردات سے واپسی کی سی سی ٹی وی ویڈیو حاصل کر لی۔ کراچی میں ٹرک کی زد میں آ کر موٹر سائیکل نوجوان جاں بحق، ٹریفک حادثہ کورنگی گودام چرنگی کے قریب پیش آیا، حادثے کی سی سی ٹی وی فوٹیج ARY نیوز کو موصول۔ موٹر سائیکل بے قابو ہونے پر نوجوان سڑک پر گرا اور عقب سے آنے والے ٹرک کی زد میں آیا۔ کلفٹن میں گاڑی کے ٹکر سے موٹر سائیکل سوار شہری جاں بحق۔